टेररिस्ट नंबर 1 को मिलता है नोबेल प्राइज फॉर पीस। तो हमें यह पता लगता है कि जो भी पावर में हैं, जो भी ताकत में हैं, जो भी लक़ब वो ताकतवर देता है, वो लक़ब उस इंसान पे चिपक जाता है। आजकल लोग ये नहीं देखते हक क्या है, देखते ताकत किसके पास है। जिसके पास ताकत है, जो वो लक़ब देता है, वो लक़ब चिपक जाता है उस इंसान पे। इस्लाम में ताकतवर हमेशा सही नहीं, हक हमेशा सही है। हक, चाहे वो अमीर या गरीब हो, राजा या फकीर हो, गोरा या काला हो, इस्लाम में हक। जो कुरान की आयत से मैंने शुरू किया था इस तकरीर को, वकुल जाल हक वज़ाकल बातिल, सूरह इसरा सूरह नंबर 17 आयत नंबर 81 में, कि कहो कि हक आ चुका है और बातिल खत्म हो चुका है। ऐसी कई मिसाल है। मीडिया का स्ट्रैटेजी नंबर 6, छठी स्ट्रैटेजी जो मीडिया इस्तेमाल करती है, जिसे कहते हैं डबल स्टैंडर्ड्स। उर्दू में कहेंगे दोगलापना, डबल स्टैंडर्ड्स। मीडिया पेश करती है कि मुसलमान खवातीन हिजाब में है, ये खवातीन पे इस्लाम जुल्म कर रही है। क्यों? क्योंकि हिजाब में है। दूसरी ओर हम देखते क्रिश्चियन नन, क्रिश्चियन सिस्टर्स, वो भी हिजाब में, उसका भी सर ढका हुआ है, लेकिन कहती अरे वाह, ये खवातीन कितनी मॉडेस्ट है, माशाअल्लाह, कितना पर्दा करती है यार। तो मुसलमान अगर पर्दा करती है, हिजाब करती है, तो कहा जाता है ये खवातीन पे जुल्म हो रहा है। क्रिश्चियन सिस्टर्स, नन जब पर्दा करती है तो कहा जाता है कि दे आर मॉडेस्ट। मुसलमान जब दाढ़ी रखते हैं, टोपी पहनते हैं, कहा जाता है दहशतगर्द, ये दाढ़ी वाला टोपी वाला दहशतगर्द। जब सिख दाढ़ी रखते हैं और फेटा बांधते हैं, कहा जाता है वाह क्या मजहबी इंसान है, अपने मजहब का पालन कर रहा है। मुसलमान दाढ़ी रखता है, टोपी पहनता है, दहशतगर्द। सिख दाढ़ी रखता है, फेटा बांधता है, मजहबी इंसान। डबल स्टैंडर्ड्स, दोगलेपना। आप देखेंगे इंडिया मीडिया में भी कई बार आता है। हैदराबाद में एक 50 साल का अरब, 50 साल का मुसलमान अरब ने 18 साल लड़की के साथ शादी किया। फ्रंट पेज, 50 साल का अरब मुसलमान 18 साल लड़की से शादी किया। दूसरे दिन 50 साल का मर्द गैर मुसलमान 8 साल की लड़की को रेप करता है, बलात्कार करता है। आता है न्यूज ब्रीफ में, छोटा सा न्यूज अंदर के पेज में, पेज नंबर 11, पेज नंबर 13। एक 18 साल की लड़की मर्जी से शादी करती है 50 साल के मर्द से, आता है फ्रंट पेज। एक 50 साल का गैर मुसलमान बलात्कार करता है, ज़िना बिल जब्र करता है 8 साल की लड़की के साथ, आता है न्यूज ब्रीफ में। क्यों? डबल स्टैंडर्ड्स। हम देखते हैं अक्सर कहा जाता है मुस्लिम टेररिस्ट, मुस्लिम टेररिस्ट, इस्लामिक टेररिज्म। और आप देखेंगे एक पैनल था हमारे एग्जीबिशन में कि कई बार दो ऑपोजिट हो ही नहीं सकता। मिसाल के तौर पे अगर मैं कहूं कि आइस एज कॉट ऑन फायर, बर्फ पर आग लग गई, ये मुमकिन ही नहीं, बर्फ आग पकड़ ही नहीं सकता। अगर मैं कहूंगा 4 साइडेड ट्रायंगल, 4 कोने वाला ट्रायंगल, ट्रायंगल के 4 कोने हो ही नहीं सकते, ट्रायंगल के 3 कोने होते, ये कॉन्ट्रडिक्टिंग है। अगर मैं कहूंगा हॉट आइसक्रीम, गरम आइसक्रीम, हो ही नहीं सकती। उसी तरीके से इस्लामिक टेररिज्म, इस्लाम मतलब अमन, टेररिज्म मतलब अमन के खिलाफ, तो इस्लामिक टेररिज्म हो ही नहीं सकता।
ایک مسلم ٹیررسٹ ہو ہی نہیں سکتا. ہو سکتا ہے کچھ لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور بھٹک جاتے ہیں اور کچھ اسلام کے خلاف کچھ کام کرتے ہیں, تو اسے مسلم ٹیررسٹ نہیں کہیں گے آپ. وہ تو بھٹکا ہوا, وہ تو اسلام کے دائرے کے باہر ہے اور وہ بے گناہ لوگ کی جان لے رہا ہے. لیکن اب میڈیا کو دیکھتے ڈبل سٹینڈرڈز کیا ہے. جب میں UK میں گیا تھا 3 سال پہلے, میرا لیکچر تھا, میں چیف اسپیکر تھا, جو کانفرنس آن ٹیررزم, دہشت گردی پہ کانفرنس تھا. تو اس کے بعد برمنگھم میں ہماری کرو ساتھ میں تھی, ہم لوگ شوٹنگ کر رہے تھے. ایک شوٹنگ مطلب فلمنگ. ہم لوگ فلمنگ کو بھی شوٹنگ کہتے. تو بندوق کے ساتھ نہیں تھے, کیمرہ کے ساتھ تھے. ہم لوگ ایک گریو یارڈ میں ایک یہودی قبرستان میں شوٹنگ کر رہے تھے. تو دیکھیں 7-8 لوگ ٹوپی داڑھی والے. تو ایک یہودی نے دیکھا, فوراً پولیس کو فون کیا. ہم نے شوٹنگ ختم کر لیے, فلمنگ ختم کر لیے. پھر پتا چلا کہ پولیس ہم لوگ کو ڈھونڈ رہی ہے. یہ کون 8-9 لوگ داڑھی ٹوپے والے؟ ابھی قبرستان میں کس کی جان لیں گے ہم بھائی؟ تو پتا چلتا ہے کہ لوگ ہمیں ڈھونڈ رہے. پھر ایک مشہور مسلمان چیف آف پولیس کو فون کرتا ہے کہ آپ کس کو ڈھونڈ رہے؟ نہیں, ہم کو پتا چلا کچھ لوگ وہ یہودی قبرستان میں کچھ چیز کرنے کے لیے آئے. تو مسلمان نے کہا کیا میں نے چند دن پہلے آپ کو DVD دی تھی ایک مقرر کی, ذاکر نائک؟ ہاں میں سن چکا ہوں. کہ اچھا ہے, اچھی تقریر تھی. وہی انسان تھا, وہ آدمی تھا قبرستان میں, مجھے پتا نہیں. وہ ڈھونڈ رہے کون داڑھی ٹوپی والا قبرستان میں کیا کر رہے. یہی UK میں, یہی انگلینڈ میں اکثر ہم جانتے ہیں کہ سب سے زیادہ جو بے گناہ لوگ کا جس نے قتل کیا ہے وہ ہے IRA, آئرش ریپبلکن آرمی. یہ آئرش ریپبلکن آرمی, یہ آرمی ہے, یہ خصوصاً کیتھلکس ہے. کرسچن میں بھی 2 بھاگ ہیں, کیتھلکس اینڈ پروٹسٹنٹ. یہ کیتھلک لوگ ہیں. انہیں کبھی بھی کیتھلک ٹیررسٹ نہیں کہا گیا ہے, کبھی بھی کرسچن نہیں ٹیررسٹ نہیں کہا گیا. کہا گیا IRA, اسلامک ریپبلکن آرمی. علاقے کے بنیاد پہ جانا گیا, مذہب کے بنیاد پہ نہیں. ہم جانتے ٹامل ٹائیگرز, LTTE, لبریٹڈ ٹامل ٹائیگرز ایلم. کبھی ہندو ٹیررسٹ کہا گیا ان کو؟ نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہیں. الفا آسام میں, یونائٹڈ لبریشن فرنٹ آف آسام, خصوصاً ایک ایسا آرگنائزیشن ہے, ٹیررسٹ آرگنائزیشن, جو خصوصاً مسلمان کا قتل کرتا ہے. اسے کبھی بھی ہندو ٹیررسٹ نہیں کہا گیا. کیوں؟ لیکن مسلمان اگر کچھ مسلمان پکڑا جاتا ہے اسے کہا جاتا ہے مسلم ٹیررسٹ. کیوں؟ وائی دی ڈبل اسٹینڈرڈز؟ وائی؟ اور تفصیل آپ اگر جاننا چاہتے تو میں تقریر سنیے, از ٹیررزم ا مسلم مونوپولی, جو 2 سال پہلے میں نے دیا تھا سن مقراظ ہال میں, اور 1 مہینے پہلے جو اردو میں دیا تھا, کیا آتنکواد مسلمانوں کی وراثت ہے. اس میں ڈیٹیل میں اس کا ذکر کیا ہوں میں نے. وقت کی کمی ہونے کی وجہ سے صرف چند باتیں اور کہوں گا. ہم جانتے ہیں کہ ابھی حال میں 2-3-4 مہینے پہلے کئی بمب سپوٹ ہوئے, کئی بمب بلاسٹ ہوئے. اور 1 مہینے پہلے, 4 مہینے سے 1 مہینے پہلے تک اکثر میڈیا میں آ رہا تھا کہ مسلمان رسپانسبل. اور ہم جانتے ہیں کہ USA میں بھی, USA میں جو بمب بلاسٹ ہوا تھا 1995 میں 16 اپریل میں, اوکلاہوما بومبنگ, جو سب سے بڑا بمب بلاسٹ ہوا تھا اس وقت, جہاں 166 لوگ کا قتل ہوتا ہے. اس میں ہیڈ لائنز آتا ہے مڈل ایسٹ کانسپریسی, مڈل ایسٹ کانسپریسی, مڈل ایسٹ کانسپریسی. لگاتار ہر روز کئی ہفتوں بعد جب پتا چلتا ہے کہ یہ تو امریکن لوگ نے کیا تھا, ٹام اینڈ ٹیری, ایک بار نیوز میں آتا ہے, فنش, نیوز کے بعد غائب.